جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں محمد ایوب مغل نگینہ گوٹس بکرہ منڈی سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج ہمارے جانور الحمدللہ پنڈی جا رہے ہیں اور گجراوالے جا رہے ہیں، تو میں نے کہا دوستوں سے شیئر کرتے چلیں کہ الحمدللہ ہماری آج کی سیل ویڈیو ہے کہ یہ ہم نے جانور سیل کیے ہیں اور بحفاظت جو ہیں یہ ادھر جا رہے ہیں۔ تو آپ سب بھائی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، آپ بھائیوں کو یہ ویڈیو دینے کا مقصد ہوتا ہے کہ آپ بھائیوں سے ہم دعائیں لے سکیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبائیں، شیئر کریں، اور کیونکہ اس پہ میری انفارمیشن والی ویڈیو جیسا کہ آپ سب بھائی دیکھ رہے ہیں کہ موشن کا حل کیا ہے، مکھی مچھر سے بچوں کو کیسے بچانا ہے، اور جو ہے وہ کون سی والی ڈورمنگ کرنی ہے، کیا کرنا ہے، انجیکشن کیسے لگانا ہے، بخار کیسے چیک کرنا ہے، یہ ہر چیز ہم آپ کو ادھر ویڈیو میں دے رہے ہیں، پریکٹیکلی طور پہ دے رہے ہیں۔ تو آپ سب بھائی ہماری جو ہے نا ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ خیر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ انجیکشن کیسے لگانا ہے، اس طرح کی ادھر میری ویڈیوز جو ہیں وہ لگ چکی ہوئی ہیں، آپ ضرور دیکھیے گا، آگے شیئر کیجیے گا تاکہ دوسروں کا بھی اس میں فائدہ ہو۔ تو ہم اب گاڑی پہ ان کو لوڈ کرتے ہیں اور ساتھ آپ کو ویڈیو دیتے ہیں۔ جی یہ جی جانور لوڈ ہو رہے ہیں اب گاڑی میں، تو یہ مال جو ہے نا انشاءاللہ ہمارا گجراوالا اور پنڈی کے لیے جا رہا ہے۔ تو الحمدللہ اسی طرح جو ہے نا ہمارے جانور جاتے ہیں، وہ پھڑے پھڑے اور دو طرح بھی ہے۔ یہ جی نگینہ گوٹس لاہور سے، میرا ایف بی چینل ہے جی نگینہ گوٹس بکرا لورز، اور میرا نمبر ہے 03009464547۔ فارم میرا ہے جی لاہور میں گرکی ہاسپٹل کے پاس، اور الحمدللہ یہ ہمارے جانور جو ہیں جس میں امرتسری مکھی چینی اور ناگری بھی شامل ہے، یہ جانور ہمارے جا رہے ہیں جی گجراوالا اور پنڈی۔ تو یہ ماشاءاللہ دیکھیے کتنی آؤٹ کلاس کی یہ پٹ ہے، اتنی ہی شوکر صاحب کو کھپا بھی رہی ہے۔ تو یہ دیکھیں کوالٹی جو ہے وہ ماشاءاللہ چیک کریں۔ تو یہ عمر بھائی نے لی ہے، اللہ ان کی قسمت میں کرے، بہت کوالٹی، اور یہ میرے بڑے بکرے سے راجہ سے کراس بھی ہوئی ہے، اس کی کراس ویڈیو بھی عمر بھائی کو دے دی گئی ہے۔ ماشاءاللہ یہ بکریاں جو ہیں، یہ دیکھیں یہ پنڈی جا رہی ہے شہریار بھائی کے لیے، ان کے لیے یہ تحفہ ہے جی، ان کو دیا ہے۔ تو چڑھاؤ جی چڑھاؤ، تو وہ دیکھنا بکری واپس نہ آئے۔ تو یہ سارا مال ہے جی جو ہمارا آج سیل آؤٹ ہوا ہے۔ میں آپ کو ذرا اندر سے بھی دکھاتا چلتا ہوں جی، میں نے کہا ذرا اوپر سے بھی آپ کو دکھاتا ہوں۔ کافی دھوپ ہے آج، بہت زیادہ دھوپ لگی ہوئی ہے، لیکن موسم پھر بھی بہتر ہے، تھوڑی تھوڑی ہوا بھی چل رہی ہے۔ تو یہ ہمارے جانور ہیں ماشاءاللہ جو جا رہے ہیں جی، تو بس آپ بھائیوں نے دعائیں کرنی، آپ بھائیوں کی دعاؤں سے ہی سارا نظام چل رہا ہے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ جو ہے وہ بہترین رزق عطا کرنے والا ہے، اللہ ان کے مال جان میں بھی برکت عطا فرمائے، آپ کے بھی میرے بھی۔ آپ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، سفر خیریت سے ہو، تو آپ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، محمد ایوب مغل بکرا نگینہ گوٹس بکرا منڈی سے، جزاک اللہ خیر۔